आजम दस्तगीर है, सरकार गौसुल आजम दस्तगीर की, जिसकी चौखट पर लोटा लेकर बैठने वाला, पानी पिलाने वाला, वजू कराने वाला, अल्लाह ने उनको ये रूहानी मकाम अता फरमाया। इसीलिए गौसुल आजम दस्तगीर पीरान पीर पीर रोशन ज़मीर, उनके मुतालिक हज़रत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रदी अल्लाह ताला अपने मलफूज़ात में फरमाते हैं कि गौसे पाक के वजूद नास पर मक्खी नहीं बैठती थी और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी बग़ैर इत्र के। और जब लोग आपके हाथ में मुसाफा करते, ये आखिरी उम्र की बात है मुसाफे की, तो हाथ हाथ से निकल जाता था, यानी हाथों में हाथ नहीं आता था, हाथ बाहर हो जाता था। तो किसी ने पूछा कि ये मुकाम अल्लाह ताला ने आपको कैसे दे, जबकि ये अहादीस में हुजूर की खुसूसियात में पढ़ते हैं, अल्लाह के रसूल की खुसूसियात में आपको ये मकाम। तो फरमाते हैं अब्दुल कादिर पहले था, अब्दुल कादिर पहले था, अब अब्दुल कादिर नहीं है, जो कुछ देखते हो वो जलवे मोहम्मदी देखते हो। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत कहते हैं मुस्तफ़ा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ेबा तेरा। गौस पाक ने 4 बीबियों से निकाह किया, 4 बीबियों से, और जब निकाह किया गौसुल आज़म दस्तगीर ने, तो आपके निकाह में आने की वजह से उन 4 बीबियों को अल्लाह ने वो मकाम अता फरमाया कि शेख अब्दुल जब्बार कादरी अल जिलानी गौस पाक के बेटे सैयदना शेख अब्दुल जब्बार फरमाते हैं कि मेरी माँ की ये शान थी कि मेरी माँ मेरे वालिद गौस पाक की तवज्जो से उस मकाम पर पहुँच गई थी कि जब चिराग बुझा दिया जाता तो उनके चेहरे से ऐसी नूर की किरणें फूटती थी कि पूरा घर उससे मुनव्वर हो जाता। अगर वो अंधेरे जंगल में जाती तो उनके चेहरे की नूरानियत से वो जंगल मुनव्वर हो जाता। ये गौस पाक की तवज्जो से उनकी बीवी को अल्लाह ने मकाम अता फरमाया। आप अंदाज़ा फरमाएं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, तो इन हालात में सरकार गौसुल आज़म दस्तगीर बगदाद में कदम रखते हैं और फिर आपने बगदाद में इल्म हासिल किया। बगदाद के अंदर आपने कई दिन तक के तवील अरसे तक, एक रिवायत के मुताबिक 30 से 36 साल तक सिर्फ रियाजत और मुजाहिदे फरमाए। और फिर आपने देखा कि एक दिन अल्लाह के रसूल और मौलाए कायनात तशरीफ़ लाते हैं और पूछा अब्दुल कादिर मेरे बेटे तुम खिताब नहीं करते, तुम तकरीर नहीं करते, क्यों नहीं करते? तो अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह मैं अजमी हूँ, अजम का रहने वाला हूँ, ये अरबी लोग हैं, तो मैं इनके दरमियान खिताब कैसे करूं? तो सरकार ने फरमाया कि मुंह खोलो, और 7 मरतबा अल्लाह के रसूल ने अपना लुआब मुबारक हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर के मुंह में डाला और मौलाए कायनात से कहा कि आप भी डालें। तो मौला अली ने 6 मरतबा डाला। पता चला 7 आते हैं लेकिन कभी बराबरी का तसव्वुर नहीं है। नबी ने 7 मरतबा डाला तो खुद 7 मरतबा नहीं, 1 मरतबा कम डाला, 6 मरतबा डाला। फिर गौस पाक फरमाते हैं उस लुआब का असर ये हुआ कि जैसे लोगों को उल्टी आती है, कह आती है लोगों को, वैसे मुझे तकरीरें और खिताबात आने लगे कि मैं रोकने पर भी नहीं रुकता था। फिर मैंने मदरसे में खिताब शुरू किया, मदरसा भर गया। जामा मस्जिद में खिताब शुरू किया, जामा मस्जिद कम पढ़ने लगी। फिर ईदगाह में मेरा मिंबर लगाया जाने लगा। फरमाते 70,000 का मजमा होता था, 400 उलमा कागज और कलम लेकर गौस पाक का खिताब जो है वो लिखा करते थे, तहरीर किया करते थे। और उस खिताब की शान ये होती थी जब गौस पाक जो है बयान फरमाते थे तो कुछ लोगों की चीखें निकलती, कपड़े फाड़ देते, कुछ इंतकाल कर जाते, कुछ बेहोश हो जाते, आने वाले तौबा करके जाते। एक मर्तबा का आलम यह है कि हुजूर गौसे पाक का इम्तिहान लेने के लिए एक बहुत बड़े आलिम आए और सोचा कि गौस पाक कुरान की आयत कितनी पढ़ते हैं, गौस पाक अपने खिताब में कुरान की आयत कितनी पढ़ते हैं। तो वो बैठ गए एक रस्सी लेकर, डोरा लेकर, डोरा रस्सी नहीं बल्कि डोरा, पतला सा होता है ना धागा, उसको डोरा कहते हैं, डोरा लेकर बैठ गए। अब हुजूर गौसे पाक ने बयान शुरू किया, एक आयत पढ़ी, उन्होंने डोरा में गांठ लगा दी। फिर दूसरी आयत पढ़ी, उन्होंने फिर गांठ लगा दी। तीसरी आयत पढ़ी, फिर गांठ लगा दी। गौस पाक उनकी तरफ मुस्कुरा के कहते हैं मैं गांठ खोलता जाता हूं, तू गांठ लगाता जाता है।
یعنی کہ بیٹھنے والا کیا کر رہا ہے چپکے سے، حضور غوث العظم دستگیر اس پر بھی نگاہ رکھتے تھے، اور سرکار غوث العظم دستگیر کی محفل میں اکثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضری ہوتی تھی، سرکار ابد قرار خود تشریف لاتے تھے، اللہ اکبر، مولائے کائنات تشریف لاتے تھے، اور صرف مولائے کائنات نہیں، رسول اللہ نہیں، بلکہ غوث پاک فرماتے ہیں کبھی ابراہیم علیہ السلام، کبھی موسیٰ علیہ السلام، خضر علیہ السلام، ان بزرگوں کی حاضری غوث پاک کی محفل میں ہوا کرتی تھی، بلکہ حضور غوث العظم دستگیر کا حال یہ تھا، اللہ اکبر، سیدنا سید احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے رسول اللہ سے مصافحہ کرنے کا شرف حاصل کیا، بڑی شان، بڑا مقام، بڑا مرتبہ، ہم ان کے سلسلے سے بھی فیض یافتہ ہیں، لیکن حضور غوث العظم دستگیر کو رسول اللہ کی زیارت عالم بیداری میں کتنی مرتبہ ہوئی اس کا تو کوئی اندازہ ہی نہیں ہے، کوئی شمار ہی نہیں ہے، بلکہ آپ نے بار بار اپنے نانا جان کو عالم بیداری میں دیکھا، خود حضرت سیدنا شیخ علی ابن ہیتی رحمت اللہ تعالی علیہ جو غوث پاک کے مرید بھی خلیفہ بھی ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور غوث پاک کی محفل میں بیٹھا ہوا تھا، بیٹھے بیٹھے حال یہ ہوا کہ مجھے تھکن تھی، میری آنکھ لگ گئی، اس لیے کہ کوئی مقرر اگر خطاب کر رہا ہو بھی جوش و جذبات میں، آپ قریب بیٹھ کر کے سوئیں تو وہ اپنی بے عزتی سمجھتا ہے کہ بھئی میں بول رہا ہوں یہ سو رہا ہے، اس لیے کبھی کبھی کچھ لوگ ناراض بھی ہو جاتے ہیں، سوتے والے کہتے ہیں بھئی ذرا جاگ جا تو میری بات تو سن، ہے نا، لیکن میں سونے والوں پہ کبھی ناراض نہیں ہوتا، میں یہ سوچتا ہوں جب شیخ عبد القادر جیلانی کے بیان میں لوگ سو جاتے ہیں تو اگر قادری کے بیان میں کوئی سو جائے تو پھر مجھے اس پر ناراض نہیں ہونا چاہیے، لیکن بہرحال میں نے دیکھا کہ لوگ بھی، میں اتنی جذبات میں چلا کر بولتا ہوں، سامنے بیٹھ کے سو رہے ہو، کرسی پہ بیٹھ کے سو رہے ہو، ادھر بیٹھ کے، شیخ علی ابن ہیتی فرماتے میں سو گیا تو ہوا یہ کہ سرکار غوث العظم دستگیر میرے سامنے آ کر کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے۔ اب پیر اگر مرید کے سامنے ہاتھ باندھ کر آ کر کھڑا ہو کیا پوزیشن ہوگی، کیا حالت ہوگی؟ میری آنکھ کھلی، میں گھبرا گیا، شیخ میرے سامنے، وہ بھی ہاتھ باندھ کے ادب سے، بھئی پیر کے سامنے مرید کھڑا ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے، مرید کے سامنے وہ بھی غوث پاک جیسا پیر، اور صرف پیر نہیں، پیرانے پیر، پیر نہیں، پیرانے پیر، سرکار غوث العظم دستگیر جو فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہوں، اللہ کے بھیدوں میں سے ایک بھید ہوں، مجھے کسی پہ قیاس نہیں کرنا، کسی کو مجھ پہ قیاس نہیں کرنا، انی عالم ما لا تعلمون کا راز بنا کر اللہ نے مجھے بھیجا ہے، یہ غوث العظم دستگیر کا فرمان ہے۔ حضور غوث العظم دستگیر کو اپنے سامنے کھڑا ہوتا دیکھ کر پریشان ہو گئے، ڈر گئے، خطاب بند تھا، لوگ بھی حیران تھے، تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے جب لوگوں نے پوچھا حضور کیا ہوا، فرمایا اس سے پوچھو کیا ہوا، تو لوگوں نے شیخ علی ابن ہیتی سے کہا کیا ہوا، کہا میری آنکھ بند ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول میرے خواب میں تشریف لائے اور میں نے حضور کا دیدار کیا۔ سرکار غوث پاک مسکرا کے کہتے ہیں یہ سوتے سوتے جو منظر دیکھ رہا تھا میں وہ منظر جاگتے جاگتے دیکھا، اس منظر کو میں جاگتے جاگتے دیکھ رہا تھا۔ یہ حضور غوث العظم پیران پیر دستگیر کی شان ہے۔ تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے ایسے ماحول میں آنکھ کھولی اور پھر خطاب شروع کیا۔ بادشاہوں کو مخاطب ہو کے کہتے تھے، کیا کہتے تھے؟ بادشاہ سے کہتے تھے او ملحد۔ ہم لوگ جب خطاب کرتے ہیں تو کہتے ہیں میرے عزیز، پیارے آقا کے پیارے دیوانوں، پیارے اسلامی بھائیوں، پتہ نہیں ہے سب کا اپنا الگ الگ انداز ہے نا، لیکن غوث پاک جب بادشاہ سے، خلیفہ وقت سے مخاطب ہوتے تو کہتے ہیں او ملحد، سیدھے رہو، اللہ کے بندوں کو شریعت پہ رکھو، فرماتے ورنہ میں قاتل ہوں، تمہیں قتل کر دوں گا۔ یہ خطاب کا انداز تھا، یہ لہجہ تھا۔ اور فرماتے لوگوں سے مخاطبت کا انداز کیا تھا؟ فرماتے ہیں میرے جملے کڑوے ہیں لیکن میری پرورش جس ماحول میں ہوئی ہے میں ایسی ہی گفتگو کرتا ہوں، اس طرح غوث پاک فرماتے تھے۔ پھر کہتے تھے لوگوں جب تم روزہ رکھتے ہو، یہ غوث پاک کے خطابات ہیں، جب تم روزہ رکھتے ہو تو تم حلال پانی چھوڑ دیتے ہو، حلال کھانا چھوڑ دیتے ہو، اور جب افطار کرتے ہو تو لوگوں کے خون سے افطار کیوں کرتے ہو؟ لوگ حیران تھے کہ کون بندہ ہے جو لوگوں کے خون سے افطار کرے؟ لوگ تو پانی سے، کھجور سے، پھلوں سے افطار کرتے ہیں، کوئی خون سے افطار کیسے کر سکتا ہے؟ تو غوث پاک فرماتے جو حرام مال سے تم افطار کرتے ہو وہ تمہارا مال نہیں ہے بلکہ وہ لوگوں کا نچوڑ
کا وہ خون ہے اور تم لوگوں کے خون سے افطار کرتے ہو. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خطاب فرماتے تھے وہ فرماتے تھے اے دنیا کے لوگوں، اے دنیا دارو، اے دنیا کے کتوں. اس طرح سے خطاب کا لہجہ ہوتا تھا. لیکن قربان جائیں اس لہجے کی ہیبت کا عالم یہ ہوتا تھا کہ لوگوں کے دل کی دنیا بدل جاتی تھی، لوگوں کے دلوں کی دنیا میں انقلاب پہنچ ہو جاتا تھا. اللہ اکبر. غوث پاک فرماتے ہیں لوگوں کے دل اللہ نے میری مٹھی میں دے دیے. لوگوں کے دل اللہ نے میں جدھر چاہتا ہوں لوگوں کے دل پھیر دیتا ہوں. اسی لیے اگر کوئی مقبول انعام بننا چاہے، اگر کوئی لوگوں میں مقبولیت چاہے، غوث پاک سے رشتہ مضبوط کرے. فرماتے ہیں میں لوگوں کے دل جدھر چاہتا ہوں پھیر دیتا ہوں. ایک مرتبہ غوث پاک کے ایک مرید تھے، آپ کے ساتھ جمعہ کی نماز کے لیے نکلے تو غوث پاک بھی اکیلے چل رہے تھے، وہ مرید ساتھ ساتھ چل رہے تھے. دل میں خیال آیا کہ شیخ عبد القادر جیلانی میرے غوث کے لوگ اتنے دیوانے ہیں، پورا بغداد شیدائی ہے، لیکن کوئی توجہ نہیں کر رہا ہے، کوئی مل نہیں رہا ہے. بس یہ ادھر سوچنا تھا، ادھر بھیڑ آنے لگی اور ایسی آئی کہ ان کو دھکا دے کے خوب دور کر دیا اور سب لوگ قریب ہو گئے، ملنے جلنے لگے، خوب ہنگامہ ہونے لگا. انہوں نے سوچا وہی اچھا تھا کہ لوگ توجہ نہیں کر رہے تھے، میں تو قریب تھا. پھر بھیڑ چھٹ گئی اور پھر وہ قریب آ گئے. مسکرا کے فرمایا تو کیا سمجھتا ہے، لوگ ملتے ہیں تو بھی ہمارا اختیار ہے، نہیں ملتے ہیں تو بھی ہمارا ہے. ہم جب چاہتے اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں اور جب چاہتے لوگوں کی توجہ کو ہٹا دیتے ہیں. تو حضور غوث الاعظم دستگیر نے جو محنت کی، خلفاء کا ایک جال بچھایا. آپ کے خلفاء میں سے شیخ عبد القاہر سہروردی رضی اللہ تعالیٰ، یہ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے چچا ہیں، یہ غوث پاک کے خلیفہ اجل ہیں. ان کے ذریعے سے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی غوث پاک کے خلفاء میں بعد کے درجے میں شامل ہوتے ہیں. اسی طرح پھر شیخ سعدی شیرازی، شمس تبریز، مولانا روم، بہاؤالدین رومی مولانا روم کے والد، یہ سب حضور غوث الاعظم کے سلسلے کے خلفاء ہیں. شیخ محی الدین ابن عربی جن کی شان یہ کہ جن کو سید المکاشفین کہا جاتا ہے، یہ حاتم طائی کی نسل سے تھے اور ان کے والد کو اولاد نہیں تھی، ان کے والد کو کوئی اولاد نہیں تھی. غوث پاک کی چوکھٹ پر آئے، انہوں نے غوث پاک کی زیارت نہیں کی ہے، لیکن یہ غوث پاک کے مانوی فرزند کہلائیں اہل تصوف کے نزدیک، روحانی فرزند کہلائیں غوث پاک اہل تصوف کے نزدیک. ان کے والد آئے تھے، حاتم طائی کی اولاد میں سے تھے اور غوث پاک کے مریدوں میں تھے. عرض کرتے شیخ مجھے بیٹا نہیں ہے اور دل میں تمنا یہ ہے کہ حاتم طائی کی نسل ختم نہ ہو جائے، اللہ مجھے کوئی خوبصورت سا بیٹا دے، نیک سا بیٹا دے. غوث پاک نے فرمایا آپ کی قسمت میں بیٹا نہیں ہے. عرض کی سرکار اگر قسمت میں نہیں ہوتا، قسمت میں ہوتا تو میں آپ سے مانگنے کے لیے کیوں آتا؟ میں آپ سے تقدیر بدلنا تو قدرت نے آپ کے اختیار میں دیا ہے. اسی لیے اقبال نے بھی کہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ عقیدہ صرف ہمارا ہے، مدرسے میں پڑھنے والوں کا ہے، خانقاہوں میں رہنے والوں کا یہ عقیدہ صرف نہیں ہے. جرمنی کی خاک چھاننے والا اور برطانیہ تک تحقیق کے لیے جانے والا اقبال، ان کا نظریہ بھی یہ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. لوح و قلم پر بھی ان کا اختیار ہو جاتا ہے جو مصطفیٰ جان رحمت کی غلامی کرتے ہیں. شیخ محی الدین ابن عربی کے والد نے اس کے حضور اگر قسمت میں ہوتا تو آپ کے پاس کیوں آتا، آپ عطا کر دیں. غوث پاک نے فرمایا میری قسمت میں 21 بیٹے تھے، 20 پیدا ہو گئے، ایک پیدا ہونے کا باقی ہے، لیکن چونکہ اب تو آیا ہے میرے پاس تو میں اپنی قسمت کا تیری قسمت میں دے. میری پیٹھ سے پیٹھ لگا، بیٹا میرا ہوگا، پیدا تجھ سے ہوگا. جو شان میرا بیٹا ہونے کی وجہ سے اس کو ملنی تھی، تیرے گھر میں پیدا ہو کے اللہ اس کو روحانیت کا وہی مقام عطا فرمائے گا. اور جب وہ پیدا ہو تو اس کا یہ نام رکھنا میرے نام پر محی الدین اسے کہا جائے گا. اللہ اکبر. پھر کیا ہوا کہ وہ
गए पुष्ट से पुष्ट लगाकर। अल्लाह ने चली दिनों के बाद खूबसूरत बेटा अता किया। अगरचे गौस पाक का उस वक्त विसाल हो चुका था और फिर उन्होंने उनके नाम पर मुहियुद्दीन, हालांकि गौस पाक के नाम पे रखा, इब्नुल अरबी उनको कहलाया गया। और फिर उन्होंने जो खिदमत अंजाम दी है उनकी खिदमत बहुत अजीम खिदमत है। तो गौस पाक ने मजहबी तौर पे भी इनकलाब बपा किया, सियासी तौर पे भी इनकलाब बपा किया, मजहबी तौर पर तो इस तरह इनकलाब बपा किया कि दीन जिंदा हुआ, बातनी फिरका मिट गया। गौस पाक के विसाल के सिर्फ 5 साल के बाद उस फिरके का सारा नामो निशान खत्म हो गया। उलमा के अंदर रूहानियत पैदा हुई, अहले सिलसिला लोग हुए, लोगों के अंदर तसव्वुफ का जज्बा, तरीकत का जज्बा, दीन का जज्बा पैदा हुआ। और सियासी तौर पर यूं इनकलाब आया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब सल्जुकियत जो है दम तोड़ रही थी तो उस वक्त गौस पाक के मुरीदों में नूरुद्दीन जंगी और सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने खड़ा कर दिया, जिन्होंने बैतुल मुकद्दस को फतेह किया। सलाहुद्दीन अय्यूबी 2 मरतबा गौस पाक के मुरीद हुए हैं। एक तो ये कि उनके वालिद गौस पाक के मुरीद थे, बचपने में लेकर आए थे उनको मुरीद कराने के लिए, उस वक्त भी वो मुरीद हुए। लेकिन जब गौस पाक का विसाल हो गया तो गौस पाक के मंजले साहबजादे हज़रत सैयदी अब्दुल रज़्ज़ाक़ क़ादरी अल जिलानी के हाथ पर आज सरे 9 फिर उन्होंने तजदीद बैअत फरमाई। और जब सलाहुद्दीन के वालिद ने कहा कि हुजूर मेरे बेटे के लिए दुआ कर दे, तो दुआ की जाती है तो कहाँ हाथ रखा जाता है? सरों पर, है ना। लेकिन मेरे मुर्शिद का कमाल ही जुदा है। औरों के लिए दुआ करते थे तो सर पे हाथ रख के, सलाहुद्दीन के लिए दुआ की तो गर्दन पकड़ के, गला पकड़ के दुआ की। और फिर अर्ज की अल्लाह इस बच्चे से वो काम लेना कि क़यामत तक इसके कारनामे की गूंज मौजूद रहे। हाँ, ये है। आज हम तसव्वुफ और तरीकत के नाम पे सिर्फ ये समझते हैं कि तसव्वुफ और तरीकत सिर्फ मालाएं जपने का नाम है, या सिर्फ जो है मलकूत, हाऊत, लाहूत, वहदतुल वजूद और इसी पे कलाम करने का नाम तसव्वुफ है। अच्छी तरह याद रखना, अगर तसव्वुफ में हुसैनियत नहीं है तो वो तसव्वुफ नहीं बल्कि जिंदीकियत है। और सबसे पहले अहले तसव्वुफ की जिम्मेदारी ये है निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी। हम ये समझते हैं कि दुनिया से आंखें मूंज लेने का नाम तसव्वुफ है, चटाइयों पर बैठ जाने का नाम तसव्वुफ है, लोगों को यह कहना कि एक गाल पे कोई मारे तो दूसरा गाल पेश कर दो इसका नाम तसव्वुफ है, मालाएं घिस जाए इसका नाम तसव्वुफ है। मालाएं घिस जाए कभी तसव्वुफ नहीं आ सकता जब तक के दिल का दाना ना फिरे। गौसे पाक फरमाते हैं तसव्वुफ ये है कि दुनिया से कट कर मखलूक की खिदमत में लग जाए, इसका नाम तसव्वुफ है। गौसे पाक फरमाते हैं जो मखलूक का अदब ना करे, खालिक का अदब करना उसके लिए कोई मोतबर नहीं हो सकता। तसव्वुफ इसका नाम है। तसव्वुफ ये है खुद भूखे रहो दूसरों को खाना खिलाओ। सरकार गौसुल आजम दस्तगीर पीराने पीर ने तसव्वुफ का वो मिजाज पेश किया, वो इम्तिजाज पेश किया, अल्लाह अकबर, शरीयत और तरीकत का वो संगम पेश किया कि गौसे पाक ने एक तरफ अहले मजहब में इनकलाब बपा किया, दूसरी तरफ अहले सियासत में सलाहुद्दीन जैसे लोगों को खड़ा किया, गर्दन पकड़कर दुआ की और सलाहुद्दीन के हाथों बैतुल मुकद्दस फतेह हुआ। जब सलाहुद्दीन अय्यूबी बिस्तरे मर्ग पर थे, आखिरी सांसें चल रही थी, ये वो बंदा है, कहने को तो सियासी लीडर है लेकिन बड़े बड़े मजहबी पेशवा इससे पीछे हो जाते हैं कि जिस वक्त इनके इंतकाल का वक्त आया तो बड़ी हसरतों के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा था, हर साल सोचता था एक मरतबा हज करूँगा, लेकिन कौम की जिम्मेदारियों ने इतना मौका नहीं दिया कि मैं फ़रीज़ा हज अदा कर सकूं, इसलिए कि मैं तो हज अकबर की तरफ लगा हुआ था, कौम की खिदमत की तरफ, मैं इसलिए हज नहीं कर सका सलाहुद्दीन ने। और सलाहुद्दीन अय्यूबी के जब इंतकाल की घड़ी थी तो कहा सलाहुद्दीन आपके ख़िलाफ़ लोगों ने इतनी साजिश की है फिर भी लोग आपको मार ना सके। नूरुद्दीन जंगी को तो शहीद किया गया, बड़े बड़े लोगों को शहीद किया गया, आपको शहादत बज़ाहिर आप शहीद नहीं हुए। फरमाया उसका फ़लसफ़ा सिर्फ इतना है कि जब मेरे मुर्शिद ने मुझे दुआ दी थी तो मेरी गर्दन पे हाथ रख कर दुआ दी थी, जिस गर्दन पर गौसे आज़म का हाथ हो उस गर्दन को कोई तलवार कैसे काट सकती। जिस गर्दन पर गौसे आज़म का हाथ हो
اس گردن کو کوئی تلوار کیسے کاٹ سکتی ہے؟ یہ سب لوگ قادری تھے، نور الدین زنگی، صلاح الدین ایوبی، صلاح الدین کے والد، یہ انقلاب بپا کیا ان لوگوں نے، اور پھر نئے سرے سے چاہے وہ سلجوکیت کا خطبہ ان لوگوں نے جاری کیا، نئی جان پیدا کی، اور بعد میں پھر غوث پاک کے وصال کے بعد جب تاتاری فتنہ دنیا میں ظاہر ہوا لوگوں کے سامنے، تو پھر یہی ہوا کہ اس وقت بھی اس فتنے کو کچلنے کے لیے جو بزرگان دین سامنے آئے، ان کا تعلق بھی غوث پاک کی اولاد میں سے تھا اور حضور غوث العظم دستگیر کے مریدوں میں سے تھا، اور انہوں نے پھر جو ہے ہلاکو خان کے بیٹے تگودار خان کو اسلام کی دولت عطا کی، لیکن اسلام کی دولت بھی کسی خطاب کی وجہ سے نہیں ملی، ایک جملے نے تگودار خان کی زندگی میں انقلاب برپا کیا۔ جب حضرت غوث العظم دستگیر کے وہ شہزادے جو خراسان میں رہتے تھے تگودار خان سے ملنے کے لیے تاکہ میں اس کو نصیحت کروں، تو اب وہ شکار کر کے واپس آ رہا تھا، اپنے محل کے قریب تگودار خان نے ایک مسلمان کو دیکھا تو تکبر کے لہجے میں مذاق اڑاتے ہوئے اس بزرگ سے کہا، وہ خراسانی بزرگ جو غوث پاک کی اولاد میں سے تھے، کہا کہ میرے کتے کی دم اچھی ہے یا آپ کی داڑھی اچھی ہے؟ تو انہوں نے اتنا خوبصورت جواب دیا، فرمایا تگودار خان اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہوا، میرا اللہ مجھ سے راضی رہا تو میری داڑھی اچھی ہے، ورنہ میری داڑھی سے تیرے کتے کی دم اچھی ہے۔ بس اسے ایک ہی جملے نے اس کی زندگی میں انقلاب برپا کیا، اپنے یہاں مہمان ٹھہرا لیا، اور اس کے بعد تگودار خان جو ہے مسلمان ہو گیا، اور پھر اس بزرگ نے اس کا نام احمد رکھا۔ یعنی تاتاریوں کے متعلق جو اقبال کہتے ہیں، ہے آیا شورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم کھانے سے۔ تو یہ جو صنم کھانے سے پاسبان ملے ہیں تاتاریوں کے ذریعے سے، یہ بھی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات کا تتمہ ہے، اور اس کی جو ہے وہ تکمیل ہے کہ ان کی اولاد کے ذریعے سے یہ انقلاب آیا۔ لیکن پھر تگودار خان نے کہا کہ آپ ابھی تشریف لے جائیں، میں مسلمان ہو چکا ہوں، میں قوم کو ہموار کروں گا، جب آپ آئیں گے، جب قوم ہموار ہو جائے گی تو پھر پوری قوم مسلمان ہو جائے گی۔ لیکن پھر وقت آ چکا تھا، ان کی زندگی مکمل ہو چکی تھی، گئے اور ان کا وصال ہو گیا، لیکن بیٹے کو وصیت کی تھی کہ ایک بار تگودار خان کے پاس ضرور جانا، اور پھر ان کے جانشین جب پہنچے تو پھر لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ دین کے قریب آ چکے تھے، لیکن ایک شخص بہت بڑا طاقتور تھا، اس نے کہا کہ میں اس طریقے سے کہانی قصے معاذ اللہ سن کے مسلمان نہیں ہو سکتا، میں مرد میدان ہوں، اگر مجھے یا میرے بھیجے ہوئے پہلوان کو یہ شخص پچھاڑ دے تو میں اس کی روحانیت کا قائل ہو جاؤں گا، میں مسلمان ہو جاؤں گا۔ پھر یہ ہوا کہ اللہ اکبر، اس وزیر کا جو بڑا معتمد پہلوان تھا وہ اس کے ساتھ جو ہے مقابلہ طے ہو گیا۔ تگودار خان نے کہا اس بزرگ سے کہ آپ اتنے نحیف کمزور ہیں، اتنے بڑے تاتاری پہلوان سے مقابلہ کرنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے، بڑا نقصان ہو جائے گا، دین مذاق بن جائے گا۔ لیکن غوث پاک کے اس شہزادے نے کہا واللہ کبھی نہیں، ہم اپنے دین کے لیے ہر میدان میں قدم رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب تاریخ طے ہو گئی اور میدان کے اندر وہ پہلوان اتراتا ہوا آیا تو وہ بزرگ جو بڑے نحیف و ناتواں تھے، ریاضت اور مجاہدے کی وجہ سے ان کا جسم بالکل لاغر تھا، جیسے ہی میدان میں اترے اس کے اوپر ایک تماچا مارا، اس کی کھوپڑی پھٹ گئی۔ لوگوں نے یہ منظر دیکھا، اش اش کر اٹھے، وہ وزیر بھی اور پوری قوم اسلام میں داخل ہو گئی۔ یعنی تاتاریوں کو اسلام میں داخل کرنے کا شرف بھی حضور غوث العظم دستگیر کے خاندان کو ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے غوث پاک کو مجدد نہیں، محی الدین بنا کر، تجدید کرنے والے ہر صدی میں آئیں گے، اب محی الدین قیامت تک کوئی نہیں آئے گا۔ بلکہ غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ جب میں چلا، ایک دن میں راستے میں تھا، میں نے دیکھا کہ ایک لاغر سا کمزور سا انسان پڑا ہوا ہے اور وہ مجھے مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ ہم غوث پاک کو مدد کے لیے پکاریں تو لوگ کہتے ہیں شرک ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہم نہیں پکارتے، صرف دین بھی جس کو مدد کے لیے پکارے اسے عبد القادر جیلانی کہتے ہیں۔ اچھا میں دین کی بات کر رہا ہوں، اسلام اور ایمان کی بات نہیں کر رہا ہوں، الگ الگ۔ صاحب مشکات جو وہ صاحب اشعت اللمعات شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے فرمایا اسلام کہتے ہیں اعمال کو اور ایمان کہتے ہیں اعتقادیات کو، یہ دونوں الگ الگ اصطلاحات ہیں، لیکن جب دین کہا جاتا ہے تو اس میں اسلام اور ایمان دونوں سمٹ آتے ہیں۔ ہاں غوث پاک صرف مجدد ایمانیات نہیں،
या मुजद्दिद इस्लामियात नहीं, जो मुजद्दिदीन है उनकी भी बड़ी शान है, लेकिन गौस पाक मुहियुद्दीन है, मुहियुद्दीन। दीन कहता है मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, और वो दीन की शक्ल में था, रास्ते में किनारे इंसान की शक्ल में लागर पड़ा हुआ था। कहा कि जब उसने मुझे मदद के लिए पुकारा तो मैं उसकी मदद के लिए गया, मैंने उसका हाथ पकड़ा, और जब हाथ पकड़ा तो मैंने देखा कि जैसे उसका हाथ मेरे हाथ में आया वो धीरे धीरे उठ के खड़ा हो गया, और वो लागर से तंदुरुस्त और तवाना इंसान बन गया। और उसने कहा अब्दुल कादिर मुझे पहचाना कौन हूं? तो मैंने कहा कौन हो? कहा तुम्हारे नाना का दिल था, मरने के करीब था, आपने सहारा दिया, अल्लाह ने मुझे नई जिंदगी अता कर। फरमाया आप मुहियुद्दीन है, मुहियुद्दीन। दीन को जिंदा, लोग कहते हैं गौस पाक मुर्दे कैसे जिंदा कर सकते हैं? हम कहते हैं जो दीन जिंदा कर सकता है उसके लिए मुर्दा जिंदा करना कौन सी बड़ी बात? जिसने दीन जिंदा किया, दीन जिंदा करना बड़ी बात है, मुर्दा जिंदा करना छोटी बात है। तो जो मुर्दा जिंदा करे क्या बड़ी बात है उनके, उन्होंने तो बचपन में मुर्दे जिंदा किए। तो हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर फरमाते हैं फिर मैं चला, मैं मस्जिद आया, जुमा का दिन था, नमाज के लिए नमाज हुई तो एक शख्स ने अपने जूते मुझे पहनाए और कहा लो मुहियुद्दीन, ये जूते पहन लो। देखो कभी कभी अलकाबात इंसान अपने लिए खुद तराशता है, मेरा ये लक़ब होना चाहिए, मेरा ये लक़ब होना चाहिए। इंसान जब खुद लक़ब पाए ना तो हालात उसको भुला देते, लेकिन जब कुदरत किसी को लक़ब देती है फिर सदियां बीत जाती है तो फिर अलकाब भी जिंदा रहते। ये लक़ब किसी इंसान का दिया हुआ नहीं, मुहियुद्दीन अल्लाह का दिया हुआ है। फरमाते हैं कि मुझे जूते पहनाने लगा वो शख्स और उसने कहा लो मुहियुद्दीन जूते पहनो। हालांकि इससे पहले मुझे इस लक़ब से कभी किसी ने पुकारा नहीं था। फरमाया मैंने अभी जूते पहने थे कि मस्जिद के सब लोग मेरी तरफ दौड़ने लगे। कहा मुहियुद्दीन मुबारक हो, मुहियुद्दीन मुबारक हो, मुहियुद्दीन मुबारक हो। यानी फिर सब लोग इस लक़ब से आपको पुकारने लगे। हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर पीर रोशन ज़मीर रदी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बंदा अगर मुसीबत में मुझे पुकारे वल्लाह मैं उसकी इमदाद को पहुँचूँ। मेरा मुरीद मशरिक में हो, मैं मगरिब में हूँ, वो मुझे मदद के लिए तलब करे, मैं उसकी मदद करूँ। फरमाया मेरे मुरीद का अगर सतर खुल जाए और वो मुझे पुकारे तो मैं उसकी सतर पोशी भी करता हूँ। हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर फरमाते हैं मेरे मुरीदों पर मेरा साया ऐसे है जैसे आसमान का साया ज़मीन पर होता है। और इरशाद फरमाते हैं हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर मैंने अपने अल्लाह से वादा लिया है, एक नहीं 70 मरतबा वादा लिया है कि अल्लाह तबारक व ताला मेरे मुरीद को उस वक्त तक मौत नहीं देगा जब तक कि मेरा मुरीद तौबा न कर ले। मेरा हर मुरीद तौबा करके दुनिया से जाएगा और उसका ईमान पर खात्मा होगा। और गौस पाक फरमाते हैं मेरे अल्लाह ने मुझसे वादा किया है कि मेरे मुरीद का जब हिसाब होगा तो मेरा अल्लाह मुझे मेरे मुरीद के पास खड़े रहने की इजाज़त अता फरमाए। यानी मेरे मुरीदों का हिसाब जो है वो मेरी मौजूदगी में होगा। गौस पाक फरमाते हैं उस अल्लाह की कसम जो वादहू ला शरीक है, मैं उस वक्त तक जन्नत में कदम नहीं रखूँगा जब तक अपने मुरीदों को अपने साथ न ले लूँ। ये हुज़ूर गौसुल आज़म पीराने पीर दस्तगीर की बात है। आइए इन बुज़ुर्गों से अपनी निस्बतों को जोड़ें, निस्बतों को उस्तवार करें, इसलिए कि ये वो लोग हैं जिनके बारे में कुरान कहता है अखिल्लाहु यौमइज़िन बअदुहुम लिबादिन अदू इल्लल मुत्तकीन, कि जितने तुम्हारे दोस्त हैं वो सब दुश्मन हो जाएंगे लेकिन मुत्तकी लोग तुम्हारे काम आएंगे। और हदीस पाक में आता है कि अगर तुमने किसी से दिल से मोहब्बत की, अगरचे उसके और तुम्हारे ज़माने में 1000 साल का फासला हो, अगरचे उसकी और तुम्हारी ज़मीन के अंदर लंबा फासला हो, तो क़यामत के दिन अल्लाह उनसे तुमको मिला देगा और फरमाएगा जो तुम अल्लाह के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करते थे तो लो मिल जाओ, ये अल्लाह के लिए मोहब्बत करने का इनाम है। तो यहाँ गौस पाक से जो मोहब्बत करते हो इंशाअल्लाह क़यामत के दिन उनकी मायत और उनका साथ नसीब होगा। क्योंकि बुखारी शरीफ की हदीस है अलमरअ मअ मन अहब्बा और कमा काल की, जो जिससे मोहब्बत करेगा वो क़यामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा। तो इसलिए मोहब्बतों के चिराग अपने दिलों में रोशन करो, अपने बच्चों के दिलों में उनकी मोहब्बतों के चिराग रोशन करो। अब गौसे पाक क्या है, गरीब नवाज क्या है, बंदा नवाज क्या है,
پیر اسماعیل قادری کیا ہے، اور جو ہے اللہ اکبر ہمارے بزرگان دین محبوب الہی کیا ہے، بختیار کاکی کیا ہے، بابا فرید کیا ہے، نظام الدین اولیاء کیا ہے، صابر پاک کیا ہے، احمد کبیر رفاعی کیا ہے، جنید بغدادی کیا ہے، یہ سب بزرگوں کی معرفت اپنے بچوں کو عطا کرو، اس لیے کہ اگر ہم ان لوگوں کے نام کے سہارے جیتے ہیں مصیبتوں سے اور بلاؤں سے محفوظ رہیں گے۔ بس اپنی گفتگو کے اختتام پر آخری بات کہتے ہوئے گفتگو سمیٹ لوں کہ ان ناموں کی برکتیں کیا ہے، صرف اتنا سمجھ لو، ہم یہ جو نام لیتے ہیں نا، نادان نہیں ہے، بے وقوف نہیں ہے، ان ناموں میں اللہ نے تاثیر پیدا کی، اثر پیدا کیا ہے۔ روایتوں میں آتا ہے، صوفیہ لکھتے ہیں کہ جس وقت قارون نے الزام لگایا موسیٰ علیہ السلام پر زنا کا، چھوٹا الزام تھا، نبی پر اتنا بڑا الزام لگا، اس جرم میں اللہ نے اس کو زمین میں دھسا دی۔ کس جرم میں؟ نبی پر الزام لگانے کے جرم، زمین میں اللہ نے اس کو دھسا دی۔ جب وہ زمین میں دھس رہا تھا، دھستے دھستے وہ چوتھی زمین کے طبق میں پہنچا، ایک فرشتے نے دیکھا اور پوچھا تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ قارون تھا وہ۔ اب وہ اپنا کیا تعارف کراتا کہ میں قارون ہوں؟ کون قارون؟ تو اس لیے کہ جس علاقے میں جہاں کی چلتی ہے تعارف وہاں سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایسا ہی ہے نا، تعارف کہاں سے ہوتا ہے؟ جسے لوگ پہچانتے ہوں۔ مثال کے طور پہ اگر لوگ مجھ سے پوچھے کہاں سے آئے ہو، سعودی میں پوچھے، میں کہوں مالیگاؤں، وہ کون سی چڑیا کا نام ہے؟ مالیگاؤں، ٹھیک؟ تو مجھے یہی کہنا پڑے گا کہ میں انڈیا سے آیا ہوں۔ لوگ انڈیا کو پہچانتے ہیں، تعارف پہچان سے ہوتا ہے۔ تو وہ تھا کون؟ قارون۔ فرشتے نے پوچھا چوتھی طبق زمین میں کون ہو تم؟ سوچا کہ کیا بتاؤں قارون ہوں، کیونکہ عذاب میں گرفتار ہوں۔ اس نے سوچا کہ یہاں تو پہچان کس کی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی۔ تو اس نے کہا میں موسیٰ کی قوم کا آدمی ہوں۔ کیا کہا؟ میں موسیٰ کی قوم کا آدمی ہوں۔ اللہ نے فرمایا فرشتوں اب نہ دھسانا، فرشتوں اب نہ دھسانا، کیونکہ میرے یار کا نام جو اس کی زبان پہ آ گیا، اب یہ اگرچہ دشمن ہے، لیکن اب دھسایا نہیں جائے گا۔ ذرا سوچو تو صحیح کہ اگر دشمن صرف تعارف کے لیے محبوب کا نام لے لے تو اس کی مصیبت ٹل جاتی ہے، وہ دھسنے سے روک دیا جاتا ہے۔ اگر غلام محبوبوں کا نام لے تو پھر ان لوگوں کی منزل، ان لوگوں کا مقام، ان لوگوں کے مرتبے کیا ہوں گے؟ تو ہم میرا میرا یوں نہیں پکارتے، یا غوث یوں نہیں پکارتے، یا خواجہ یوں نہیں پکارتے، یا فرید حق فرید کے نعرے یوں نہیں لگاتے، یا صابر حق صابر کے نعرے یوں نہیں لگاتے، یا رسول اللہ کی صدائیں یوں نہیں لگاتے، بلکہ اللہ کے محبوب بندوں کا نام جب کوئی دل سے لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ اور جب ولیوں کے نام میں یہ تاثیر ہے تو پھر محبوب خدا کے نام کی تاثیر کا حال کیا ہوگا؟ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، بگڑی بنا دیتا ہے۔ سب نام محمد۔ جب یہ بات میں نے کہی نا کہ نام میں اتنی تاثیر ہے، ایک جوان نے کہا کہ حضرت نام میں اتنی تاثیر کیسے ہو سکتی ہے؟ میں نے کہا میرے عزیز ایک چھوٹی سی بات سمجھ لیں، جب آدمی کو بھوک لگی ہوتی ہے اور پلاؤ کا نام لے لو، بریانی کا نام لے لو، تو بول منہ میں پانی آتا ہے کہ نہیں آتا؟ ارے نادان، جب تیری بیوی کے پکے ہوئے ہاتھ کے چاولوں کے اندر اتنی تاثیر ہے کہ اگر ان کا نام لے لیا جائے تو اس کے اثر سے تیرے منہ میں پانی آ جائے، جب پکے ہوئے کھانے کے نام میں اتنی تاثیر ہے تو جس کو اللہ نے اپنی محبت کا رنگ چڑھا دیا ہو ان لوگوں کے ناموں کی تاثیر کا حال کیا ہوگا؟